अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग जी प्यारे दोस्तों। बुध का दिन और 27 अगस्त जी, अगस्त का महीना भी इख्तिताम पजीर हुआ जी। ठीक है, एक एक करके सुबह होती है, शाम होती है, जिंदगी यूं ही तमाम होती है। वो कहते हैं जी, मिनट सेकंड मिनटों में, मिनट घंटों में, घंटे दिनों में, दिन हफ्तों में, और हफ्ते महीनों में, महीने सालों में, और साले सदियों में गुजरती जा रही। हाँ जी, जो आया है वो जा रहा है। लेकिन सर जी, इस वक्त सूरत हाल ये है, भारतीय आबी जारहियत ने जनाब रंग दिखाना शुरू कर दिए हैं। इंडिया ने बहुत ज़्यादा 2 लाख क्यूसेक पानी छोड़ दिया है। और रात को यहाँ ठोकर ने आज बेग पे, लाहौर की बात कर रहा हूँ, ऐलानात हो रहे थे, वो जो पार्क व्यू सोसाइटी है अलीम खान की, कि जनाब अली खाली करो घरों को और हिफाजत करो। और आज रात 10 से 12 बजे बड़ा रेला यहाँ से गुजरेगा। लाहौर भी खतरे में है, शदरा लाहौर, फिर ननकाना, फिर नारोवाल, सियालकोट में तबाहियाँ आ गई हैं पानी की, सड़कें बह गई हैं, पानी टूट गए हैं, और फौज तलब कर ली गई है। अल्हम्दुलिल्लाह फौज के हवाले से अगर बात की जाए तो कोई जानी नुकसान अभी नहीं बता रहे, कोई जानी नुकसान नहीं आया। हज़ारों की तादाद में आदमियों को निकाला गया है हेलीकॉप्टरों से और कश्तियों से फौज के ज़रिए, और हज़ारों की तादाद में जानवरों को बचाया गया। ये वो सीन बहुत ज़्यादा आ गए हैं, पानी बहुत आया है। 409 मिलीमीटर बारिश हुई है भाई सियालकोट में, जो रिकॉर्ड है। कराची में 100 मिलीमीटर हुई थी, कल मैंने आपको बताया था। और इधर पंजाब में 409 मिलीमीटर। और अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक ये कहा जा रहा है कि कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। वो जो पंजाब की हैं उज़मा सियालकोट से, उन्होंने बताया है उज़मा ने कि जनाब अभी पूरे लोगों को भरपूर तरीके से हम बचा रहे हैं, तो कोई जानी माली नुकसान की इतनी ज़्यादा वो नहीं है। माली नुकसान तो हो रहे हैं, ज़ाहिर है, घर तबाह हो रहे हैं, कोठियाँ तबाह हो रही हैं, सड़कें तबाह हो रही हैं, ये तो हो रही है, लेकिन सैकड़ों और हज़ारों लोगों को बचाया जा रहा है बर वक्त कार्रवाई करके। अल्लाह ना करे, क्योंकि ये जो डिज़ास्टर होते हैं ना सर, ये आसमानी आफात या ज़मीनी आफात, कुदरती आफात जिन्हें कहते हैं, वो उनको काबू करना बहुत मुश्किल है। और तो और करतारपुर डूब गया है, सारा करतारपुर डूब गया है जी। जो इमरान खान के दौर में बना था ना करतारपुर सिखों के लिए, वो सारा डूब गया है। तो पानी के बड़े बुरे हालात हैं। आज भी देख रहे हैं कि जनाब इतना ज़्यादा पानी है, तो इसको कैसे कंट्रोल किया जाएगा, ये इंशाअल्लाह ताला हम आपको बताते हैं जी। अब आगे आए सियासी खबरों की तरफ। लो जी, इस्तीफे शुरू हो गए हैं, और काफ़ी सारी स्टैंडिंग कमेटियों से इस्तीफे आ गए हैं, खबरों में भी आ गया है। और इसके अलावा इमरान खान ने उसका विजन देखें। सेनेट में अलामा नासिर, जो मुत्तहिदा मजलिस अमल के, कौन सी है वो, अमल नहीं, मजलिस मजलिस अमल जो है ना, उसके चेयरमैन जो अलामा नासिर है, उसको सेनेट में बनाया है अपोजिशन लीडर, और कौमी असम्बली में महमूद चकजई को बनाया है। और इससे पीटीआई वाले बड़े सख्त नाराज कि क्यों जी, पीटीआई के सारे दाने ख़त्म हो गए हैं, कि कोई बंदा पीटीआई का उसने बनाया ही नहीं। अब इतना है, डूबते को तिनके का सहारा सर, एक एक सीट वाली जमातें हैं ये, और इनका इमरान खान सहारा ले रहा है। कोई बड़ी जमात उसके नाल है ही कोई नहीं, अपोजिशन कोई भी नहीं है उसके साथ। ये भी निकल जाएंगे, देख लेना, अलामा नासिर और ये सारे, ये भी निकल जाएंगे, इनका भी कोई ताल्लुक नहीं है। और अगली बड़ी खबर है जी, बड़ी खबर, इंजीनियर मिर्जा के खिलाफ 295C का मुकदमा दर्ज। सर जी ये अब नहीं बचेगा बिल्कुल, इसके खिलाफ। कल मैंने ये कहा था कि मजहबी हवाले से हम ज़्यादा बातें नहीं करते, लेकिन जो मैसेज फीडबैक मिली है ना हमें, उन्होंने कहा जी कि इसके मुंह में जो बात आती है ये कह देता है, ठीक है।
اب اس کو پھانسی ہونے سے کوئی نہیں بچا سکتا. اس نے اتنا زیادہ کیا. ایون جو عیسائی ہیں انہوں نے احتجاج کیا ہے کہ ہم نے کبھی بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ والے الفاظ استعمال نہیں کیے جو یہ کر رہا ہے، یہ انجینئر مرزا کر رہا ہے. ٹھیک ہے. تو اس کے علاوہ سر جی جو خبریں ہیں، ضمنی الیکشن کا بھی عمران خان نے بائیکاٹ کیا ہے اور اسٹینڈنگ کمیٹیوں سے بھی استعفے دے رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور یہ اذان ہو رہی ہے. لو جی اذان ختم ہو گئی. سر جی یہ جو آصف منیر کو کے پیچھے لگے ہوئے ہیں نا یوٹیوبر، آپ یقین کریں یہ عمران خان کو مروانا چاہتے ہیں کہ عمران خان تو ڈٹر ہے. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ فوج جو ہے عمران خان کی منتیں کر رہی ہے کہ تم معافی مانگ لو، یعنی کہ معافی مانگ رہی ہے فوج کہ تم معافی مانگ لو. اچھا یہ فلسفہ تو سر جی کسی کو سمجھ نہیں آئے گا بالکل نا. معافی وہ مانگ رہا ہے بیچارہ، وہ تو ایک چوکیدار اور ایک وہ مشقتی کے لیے بھی معافی مانگ رہا ہے کہ مجھے دو ریٹیں کر رہا ہے، کیس فائل کر رہا ہے، مریم نواز کے اوپر FIR کٹوانے کی کوشش کر رہا ہے کہ جناب میں نے سہولتیں تو دیو. تو انہوں نے کہا پھر بہادری سے تو آپ جیل نہیں نہ کاٹ رہے. بہادری سے تو جیل ہے نواز شریف نے کاٹی ہے، جس نے کبھی آج تک شکایت نہیں کی. مریم نواز نے، سب نے، جن کے باتھ روموں میں بھی اس منحوس نے کیمرے لگا دیے تھے. تو یہ سارا سر جی مکافات عمل ہے. تلکل ایام و نداولھا بین الناس، یہ وہ دن ہیں جو ہم انسانوں کے درمیان پھیرتے ہیں. یہ وہی دن ہیں جو عمران خان نے انتقام لینے کے لیے ساری نون لیگ کو جیل میں ڈالا تھا. پتہ ہے نا آپ کو. تو یہ سارا ہوگا. بہرحال جی رات آج کی بڑی بھاری ہے. لاہور سیلاب کے دہانے پہ آ گیا ہے. لاہور، پورے لاہور کو خطرہ ہے، پورے لاہور کو خطرہ ہے جس طرح پانی وہ آ رہا ہے. لیکن ان کا مستقل حل جو ہے نا ہمیں کرنا چاہیے. سردیوں میں بھی ہم پریشان ہوتے ہیں کہ جی پینے کے لیے پانی نہیں ہے، گرمیوں میں پریشان ہوتے ہیں کہ پانی بہت زیادہ ہو جاتا ہے. تو اس کے لیے ڈیم بنائیں، ڈیم بنانے کی سکیم جاری کریں اور مستقل ڈیم بنائیں. خدا کے لیے مستقل ڈیم بنائیں. کب تک یوں فوج اور یہ سارے لوگ آ کے ہمیں بچاتے رہیں گے؟ پنجاب میں بھی بہت نقصان ہوا ہے مالی، اور یہ نقصان ہوا ہے اور ابھی کچھ اندازے لگائے جا رہے ہیں کیونکہ اتنی زیادہ بارش اور پھر انڈیا کا پانی، زیادہ انڈیا کا پانی ہے جس میں قصور، لاہور، سیالکوٹ، فیصل آباد یہ سارے خطرے میں ہیں. یہ سب لوگ خطرے میں ہیں. اور جہاں جہاں وارننگ دی جا رہی ہے، اسپیکروں پہ اعلان کیا جا رہا ہے لوگ تعاون کریں. ابھی مجھے کوئی دکھا رہا تھا جی کہ ادھر پانی آیا ہے تو وہ سارے لوگ ویڈیو بنا رہے ہیں اور کھڑے ہیں اور ان کو ہٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن وہ پیچھے نہیں ہٹ رہے اور کہہ رہے ہیں مودی تو سانو پانی تو ڈرانا ہے. ادھر یہ اس طرح کی بے وقوفی نہ کریں، اپنی جان کو خطرے میں نہ ڈالیں. ٹھیک ہے. جو انتظامیہ اعلان کرے اس کے اوپر فوراً 100% عمل کرو. ٹھیک ہے دوستو، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. یہ جی میرے گھر کے پاس والا پارک، یہ بھی آپ نے کافی دنوں سے نہیں دیکھا تو یہ بھی دیکھیں. موسم آج بہت پیارا ہے، بہت پیارا ہے. اور یہ پارک ہے ہمارا، یہ چھوٹا سا پارک ہے لیکن خوبصورت ہے. ٹھیک ہے. یہ دیکھیں یہ چھوٹا سا پارک ہے لیکن خوبصورت ہے. اور یہ دیکھیں یہاں سے دیکھیں یہ. ٹھیک ہے. یہ ادھر جب بھی میں فارغ ہوتا ہوں نا میں پھر ادھر واک کے لیے آ جاتا ہوں تو تھوڑی سی واک ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. دیکھیں پارک کیسا لگا ہے آپ کو؟ جی واک کی عادت ضرور ڈالیں. آپ چاہے صحت مند ہیں، چاہے آپ شوگر کے مریض ہیں، بلڈ پریشر کے مریض ہیں، سب ڈاکٹروں کی متفقہ رائے ہے کہ جناب آپ کی آدھے گھنٹے کی جو واک ہے نا
وہ آپ کو انشاءاللہ چھوٹی موٹی بیماریوں سے بچا کے رکھے گی. ٹھیک ہے, اس کے اوپر جناب ضرور آپ عمل کریں. اور ایسے یہ ٹریک بنا ہوا ہے. ابھی صبح صبح بارش بھی ہوئی ہے تو اس لیے یہ اندر کا گراؤنڈ تھوڑا سا نا وہ ہے. یہاں سے دیکھیں کتنا پیارا سین ہے. یہ اوپر دیکھ رہے ہیں. تو واک کی عادت ڈالیں. گھر کے اندر واک کریں, باہر کریں, پارک میں کریں, جہاں بھی آپ کا دل کرتا ہے کریں. بچے آ گئے سامنے اور نے کہا جی ہماری ویڈیو بنائیں. کیا حال ہے بچوں, ٹھیک ہو؟ کیا نام ہے آپ کا؟ فرحان. دونوں فرحان؟ لے سچی کہہ رہے ہیں کہ مذاق کر رہے ہو؟ نہیں آپ 3 فرنانگ ذرا ادھر کھڑے ہو جی. یہ دیکھو یہ جی اتفاق ہے, حسن اتفاق ہے. 3 بچے بہت پیارے ہیں اور تینوں کا نام فرحان ہے. یہ صحیح بات کہہ رہے ہیں نا. اور آپ کا نام کیا ہے؟ فہد ہے. ادھر بھی سب کا نام فے سے شروع ہوتا ہے. تو آپ میرا چینل دیکھتے ہیں؟ قانونی ٹی وی میرا چینل ہے, آپ کبھی دیکھتے ہیں کہ نہیں دیکھا ہے؟ ویری گڈ. آج یہ ساری ویڈیو آپ کی آئے گی آپ کی, ٹھیک ہے نا جی, ابھی آ جائے گی. چلو